मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नवैतो सुन्नतल इअ्तिकाफ। फरमाने आखिरी नबी रसूल हाशमी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम, मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना पुल सिरात पर नूर है। जो जुमा के दिन मुझ पर 80 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 80 साल के गुनाह मुआफ हो जाएंगे। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक की भी क्या निराली शानें हैं। पुल सिरात जो बाल से बारीक तलवार से तेज और अंधेरे में डूबा हुआ है, यहाँ दुनिया में नबी पाक अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक के नजराने पेश कीजिए, इंशाअल्लाह पुल सिरात पर नूर नसीब होगा, जिसकी रोशनी में पुल सिरात पार करना आसान हो जाएगा। अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह लिखते हैं, क़यामत के दिन जब लोग पुल सिरात से गुजर रहे होंगे उस वक्त सरकारे दो आलम अलैहिस्सलाम के चेहरा मुबारक का नूर चमकेगा जो पुल सिरात से गुजरने वालों को ढांप लेगा। जिसे चेहरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जितना नूर नसीब होगा उसी मुताबिक वो पुल सिरात को पार कर लेगा, और ये नूर उसके दुरूद पाक पढ़ने के मुताबिक दिया जाएगा। दुनिया में जितना दुरूद पढ़ा होगा उतना उस नूर से हिस्सा उसको पुल सिरात पर मिलेगा। वेरी डिफिकल्ट जर्नी है, तो अगर पुल सिरात से खैर से गुजरना चाहते हैं तो कसरत के साथ दुरूद पाक अपना मामूल बनाइए। अल्लाह करीम से दुआ करते हैं कि रब्बे करीम हमें पुल सिरात से आसानी से गुजरना नसीब फरमाए। दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक वैसे भी जब जुमेरात आए और जुमा का दिन आए तो ये ख़ास दुरूद पाक पढ़ने के दिन और रातें होती हैं। हदीस पाक में आता है जिसका मजमून है, जो जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 200 बरस के गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। और आज तो नूरुन अला नूर ये है कि आज शबे जुमा भी है और आज 27वीं शब भी है। सुभान अल्लाह। अक्सर उलमाए किराम के नज़दीक रमज़ान शरीफ की 27वीं शब ही शब कदर होती है। हम भी उम्मीद करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह आज शब कदर है, आज मग़फ़िरत की रात है, रहमत की रात है, वो रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। आज सलामती की रात है, आज फ़रिश्तों के ज़मीन पर नुज़ूल की रात है। बहुत बड़ी तादाद में उलमा कहते हैं कि 27वीं शब शब कदर होती है। सहाबी रसूल हज़रत उबई बिन काब रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि 27वीं शब ही शब कदर होती है। और फिर उलमा की एक जमात ये भी कहती है कि जब रमज़ान की किसी ताक रात में जुमेरात भी हो जाए तो अब ये ख़ास निशानी होती है कि ये रात शब कदर है। तो जुमेरात तो वैसे ही भरी मुराद है, और आज 27वीं शब में जुमेरात मिल गई है, कल जुम्मतुल वदा है, तो यानी कबूलियत की बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सुभान अल्लाह आज रात जमा हो गई हैं। इस रात क्या होता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब शब कदर आती है तो अल्लाह पाक के हुक्म से जिब्रील अमीन फरिश्तों की एक बहुत बड़ी फौज लेकर ज़मीन पर तशरीफ़ लाते हैं, और उनके पास सब्ज़ परचम होता है, और उस सब्ज़ परचम को, सब्ज़ झंडे को काबे की छत पर लहरा देते हैं। और फरिश्ते कितने होते हैं? रिवायतों के मुताबिक ज़मीन पर जितनी कंकरियों की तादाद है उससे ज़्यादा तादाद में फरिश्ते नाजिल होते हैं। सूरह कदर में पढ़ा होगा ना, सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र। सुबह सादिक तक उन फरिश्तों की ड्यूटी क्या होती है? फरमाया कि वो मुसलमान लैलतुल कदर में जो दुआएं करते हैं फरिश्ते उन दुआओं पर आमीन कहते हैं, और फरिश्ते मुसलमानों से मुसाफहा भी करते हैं। उलमा कहते हैं जब किसी को लैलतुल कदर रोना आ जाए, रिक्कत तारी हो जाए, जिस्म पर एक कैफियत और एक कपकपी तारी हो, तो समझ लो कि फरिश्तों ने छुआ है, फरिश्तों ने मुसाफहा किया है, फरिश्तों का कुर्ब मिला है। अल्लाह करीम आज की रात हमारी दुआओं पर हमें फरिश्तों की आमीन भी नसीब फरमा। आला हज़रत कहते हैं ना, अर्ज़ करते हैं कि या इलाही जो दुआएं नेक हम तुझसे करें, कुदसियों के लब से आमीन रब्बना का साथ हो। हम अल्लाह करीम से दुआ करते हैं कि रब्बे करीम हमें आज रात की बरकतें नसीब फरमाए। इस रात
کیا پڑھنا ہے؟ بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی پاک سے سوال کیا تھا، حضور کہ اگر مجھے لیلۃ القدر مل جائے تو میں کیا پڑھوں؟ تو پیارے آقا نے کتنی پیاری دعا عطا فرمائی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یعنی اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، اے کریم ہمیں بھی معاف فرما دے۔ تو آج کثرت سے یہ دعا پڑھنی ہے، آئیے مل کے 3 بار پڑھ لیتے ہیں، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور۔ آج خوب مانگنا ہے، وہ بڑا کریم ہے، وہ بخشنے والا ہے، وہ مہربان ہے۔ سوچے نا کتنی بڑی مہربانی کی گئی ہے کہ زندگی میں ایک بار نہیں، ہر سال ہمیں رمضان میں ایک رات ایسی دے دی جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اللہ کرے کہ بس ہم اس کو بہترین انداز میں اللہ کو راضی کر کے گزاریں، اور پھر یہ بھی نہیں پتا کہ اگلے سال پھر رمضان ملے گا کہ نہیں، لیلۃ القدر ملے گی کہ نہیں۔ ہمیں تو اسی لیلۃ القدر کو اپنی زندگی کی آخری لیلۃ القدر سمجھنا ہے، اور خوب اللہ کو راضی کرنے والے کام کرنے ہیں، اللہ سے کچھ وعدے بھی کرنے ہیں، اللہ سے دوستی کرنی ہے، اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے، اپنے آپ سے بھی کچھ وعدے کرنے کہ بس بہت ہو گیا، اب میں نے زندگی ایسے نہیں گزارنی جیسے میں نے پچھلی گزاری ہے۔ ابھی ہم نے درود پاک کی فضیلت میں پل صراط کے بارے میں سنا، یہ کیسا پل ہے، یہ برج آف صراط کی حقیقت کیا ہے، کس کس کو گزرنا ہوگا، اور اس کے بارے میں صحابہ کرام اور اولیاء کرام کس قدر فکر مند رہتے تھے، اور پھر اس سے آسانی سے گزرنے کا طریقہ کیا ہے، آج انشاءاللہ یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت بڑی ہستی ہیں، یہ اولیاء کرام کے سردار کہلاتے ہیں۔ ایک بار جب آپ کا آخری وقت آیا نا تو آپ سجدے میں گر کر زاروں کتار رونے لگے، تو لوگوں نے کہا حضور آپ اس وقت کیوں رو رہے ہیں، آپ نے تو بڑی عبادتیں کی ہیں۔ آپ کا معمول یہ تھا کہ آپ 400 رکعت روزانہ نفل ادا فرماتے تھے، 400 رکعت نفل پڑھتے تھے، اور 20 سال ایسے گزرے کہ کبھی کسی بھی نماز میں آپ کی تکبیر اولا فوت نہیں ہوئی، یعنی با جماعت نماز ایسے پڑھی کہ سب 20 سال تک تکبیر اولا ملی۔ آپ کیوں رو رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ دل کو تڑپا دینے والا ان کا جواب سنیے، میں اس وقت اس سے زیادہ رونے کا محتاج نہیں تھا۔ یہ کہہ کر آپ تلاوت قرآن کریم میں مصروف ہو گئے۔ کچھ دیر بعد فرمایا قرآن کریم سے زیادہ میرا کوئی ہمدرد نہیں، میں اس وقت اپنی عمر بھر کی عبادت کو ہوا میں لٹکی ہوئی دیکھ رہا ہوں، جسے تیز ہوا کے جھونکے ادھر ادھر لہرا رہے ہیں، میں نہیں جانتا کہ یہ ہوا میری عبادت کو اللہ کے حضور کر دے گی یا اللہ کی بارگاہ سے دور کر دے گی۔ دوسری طرف ملک الموت ہے اور پل صراط ہے، اور اللہ پاک کی طرف توجہ لگائے میں یہ انتظار کر رہا ہوں، نہ جانے مجھے جنت میں جانے کا حکم دیا جائے گا یا جہنم میں دھکیل دیا جائے گا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی۔ یہ غوث پاک کے بھی پیر ہیں، یاد رکھیے گا، یہ غوث پاک کے بھی مشائخ میں سے ہوتے ہیں، اتنا بڑا ان کا نام ہے، مگر اللہ والوں کو اپنی آخرت کا، اپنے اعمال پر ذرا بھی بھروسہ نہیں ہوتا تھا، آخرت کی فکر ہوتی تھی، اللہ کی رضا کی فکر ہوتی تھی کہ قیامت کے دن ہوگا کیا ہمارے ساتھ۔ اب چونکہ ہم نے رمضان روزوں میں گزارا ہے، نمازوں میں گزارا ہے، تراویح بھی پڑھی ہے، کچھ صدقہ خیرات بھی کیا ہوگا، تو کہیں نہ کہیں یہ سیٹسفیکشن دل میں آ جاتی ہے کہ جناب اب تو بہت نیکیاں ہو گئی ہیں، اب تو بڑا کمال کر لیا ہم نے۔ نہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہماری نیکیاں قبول ہوئی کہ نہیں، ہمیں تو اللہ ہی سے عرض کرنا ہے کہ مولا جو کیا ٹوٹا پھوٹا کیا، جن کے سجدے قبول کیے، جن کی تراویح قبول کی، جن کے روزے قبول کیے، میرے مولا ان کے صدقے ہماری عبادت قبول فرما لے۔ تو ہمیں اللہ والوں کی اس ادا کو یاد رکھنا ہے، اور آپ کا یہ جو انداز تھا پل صراط کے حوالے سے، یہ ہمیں غور کرنا ہے۔ یاد رکھیے قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ ارشاد فرماتا ہے وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا، اور تم میں سے ہر ایک دوزخ پر سے گزرنے والا ہے، یعنی ہر کسی کو دوزخ سے گزرنا پڑے گا، دوزخ کو کراس کرنا پڑے گا۔ اب اس کا انداز کیا ہوگا کہ پل صراط کو جہنم کی پشت پر رکھا جائے گا، ہر ایک کو اس سے گزرنا پڑے گا۔ ہاں جو مسلمان ہوگا وہ سلامتی سے گزر جائے گا، اور جو غیر مسلم ہوگا، بے ایمان ہوگا، وہ کٹ کر جہنم میں گر جائے گا۔ But everybody have to cross fire of hell with
ब्रिज ऑफ सिरात, पुल सिरात से गुजर कर ही जहन्नम की आग के ऊपर से गुजरना होगा। एक मरतबा सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये वो सहाबी हैं जो नात खान रसूल थे, कमाल की नबी पाक की मदह बयान किया करते थे। इन सहाबी का जब मुझे नाम याद आता है तो नबी पाक का वो फरमान याद आता है कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाया करते, जिसका मजमून है कि अब्दुल्ला बिन रवाहा के अशआर दुश्मनों के लिए तीर का काम करते हैं। क्योंकि होता यह था उस जमानों में तलवार से भी लड़ाई होती थी, अशआर से भी लड़ाई होती थी। वो बदबख्त नबी पाक की गुस्ताखी में अशआर लिखते थे और सहाबा उनको जवाब देते हुए मेरे आका की नाते पढ़ा करते थे, नबी पाक की शान बयान किया करते थे। तो हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रदी अल्लाह तआला अन्हु ये नात खुश सहाबी रसूल हैं और ये अशआर लिखा करते थे। अब क्या हुआ, उनके बारे में आता है कि एक बार आप खूब रोए, रोई जा रहे हैं, रोई जा रहे हैं। आपको देखा तो आपकी ज़ौजा भी रोने लगी, आपके खादिम ने देखा तो वो भी रोने लगे, बाकी घर वाले भी रोने लगे। जब थोड़ी देर बाद आंसुओं का सिलसिला थम गया तो आपने सबसे पूछा कि आप क्यों रो रहे थे? हुजूर हमने आपको रोते देखा तो हम भी रोने लग गए। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने फरमाया कि आज प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर कुरान की ये आयत नाजिल हुई है जिसमें फरमाया गया व इम मिनकुम इल्ला वारिदूहा, और तुम में से हर एक दोज़ख पर से गुजरने वाला है। इसमें यह तो बता दिया गया कि दोज़ख पर से गुजरना है, ये नहीं बताया गया कि मैं सलामती से गुजर सकूंगा कि नहीं। ये कौन है? सहाबी रसूल हैं। ये वो लोग हैं जिनके सदके हमारी बख्शिश होनी है। ये जन्नती हैं सारे सहाबा। मगर पुल सिरात के बारे में ये इतने कॉन्शियस होते थे। सहाबा इकराम की महफिल पता है कैसी होती थी कि जब दो सहाबा आपस में मिलते तो कोई कहता आपने वो आयत सुनी है जहन्नम पर से गुजरना है? वो कहते हाँ मुझे मिली है। तो कहा ये भी किसी ने बताया आपको कि सलामती से गुजर जाएंगे? तो कहते ये तो नहीं पता। तो साहबा फिर कहते कि फिर हंसी मजाक कैसा, फिर जिंदगी में खुशी कैसी? हमें तो यही नहीं पता कि हमें पुल सिरात से जब गुजरना होगा तो हम उससे गुजर पाएंगे या नहीं गुजर पाएंगे। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अब आइए जरा समझिए पुल सिरात है क्या, इसकी जरा हकीकत समझिएगा। हजरत फुज़ैल बिन इयाज़ रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं पुल सिरात का जो डिस्टेंस है ना, ये कैसा ब्रिज है। हमारे पास बहुत सारे मुल्कों में ब्रिज होते हैं, कोई कहता है इतने किलोमीटर लंबा ब्रिज है, वर्ल्ड लार्जेस्ट ब्रिज है और जनाब इतना पानी के ऊपर से बना हुआ है। इस ब्रिज की लंबाई कितनी है? फरमाया 15,000 साल की राह है। 15,000 साल अगर कोई घुड़सवार घोड़ा दौड़ाए ना, जितना डिस्टेंस तय करेगा उतना लंबा ये पुल है। 5,000 साल इसको ऊपर चढ़ने में लगेंगे, 5,000 साल स्ट्रेट और 5,000 साल नीचे उतरना पड़ेगा। अच्छा ये तो हो गई उसकी लंबाई। चौड़ाई कितनी है? फरमाया बाल से ज्यादा बारीक है। और शार्प कितना है? फरमाया तलवार से ज्यादा तेज है। अब बताएं कैसे गुजरेंगे? और फिर पूरा का पूरा अंधेरे में डूबा हुआ है, जहन्नम की पुश्त पर है, कोई लाइट नहीं लगी हुई। अभी तो आपने सुना ना कि जिसको नूर मिलेगा उस नूर की बरकत से वो गुजर जाएगा, वरना पूरा पुल सिरात जो है वो अंधेरे में डूबा हुआ है। अल्लाह अकबर। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अब बाहर शरीयत में मुफ्ती अमजद अली आज़मी साहब इसकी मजीद डिटेल बयान करते हैं। फरमाते सिरात एक पुल है जो जहन्नम की पुश्त पर रखा जाएगा। जन्नत में जाने का एक ही रास्ता है। अच्छा कमाल यह है कि जन्नत तक पहुंचना है तो जन्नत में जाने का रास्ता यही है, पुल जहन्नम से गुजर कर जन्नत में जाना होगा। पुल सिरात हैव टू क्रॉस, ठीक है। और फरमाया सबसे पहले नबी पाक अलैहिस्सलाम गुजर फरमाएंगे, फिर अंबिया, फिर ये उम्मत यानी मुसलमान और फिर बाकी नबियों की उम्मतें गुजरेंगी। सब लोग अपने आमाल के मुताबिक उस पुल सिरात से गुजरेंगे। बास तो ऐसी तेजी से गुजरेंगे जैसे बिजली की चमक अभी चमकी और अभी गायब हो गई, बिल्कुल पलक झपकते में गुजर जाएंगे। बहुत लंबा जरूर है मगर जिससे अल्लाह राजी होगा, जिससे उसके हबीब राजी होंगे, वो पलक झपकते में गुजर जाएगा। बाज तेज हवा की तरह गुजरेंगे, बाज ऐसे गुजरेंगे जैसे कोई परिंदा उड़ता है, बाज जैसे घोड़ा दौड़ता है, बाज जैसे इंसान दौड़ता है। कुछ ऐसे होंगे जो पीठ के बल घिसटते हुए गुजरेंगे। जितने कमजोर अमाल होंगे ना, जितने गुनाह होंगे, जितनी नेकियां कम होंगी, उस कैफियत में फरमाया कोई चूंटी की चाल से जाएगा। और पुल सिरात के दोनों तरफ बड़े बड़े आंकड़े यानी खोटी नुमा लोहे की बड़ी बड़ी सलाखें होंगी। जिस शख्स के बारे में हुक्म होगा ये सलाखें उसे पकड़ लेंगी। बाज लोग तो वो होंगे जो जख्मी होकर निजात पा लेंगे और बाज जहन्नम में गिरा दिए जाएंगे। आइए मिलकर अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह बड़ी रात है, पुल सिरात से आसानी से गुजार देना। या इलाही जब चलूं तारीक राहे पुल सिरात, आफ़ताबे हाशमी नूरुल हुदा का साथ हो। या इलाही जब सरे शमशीर पर चलना पड़े, रब सल्ले
مرحلے غم زدہ کا ساتھ ہو. آمین آمین آمین. اب میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب یہ تو آپ نے ڈیٹیل سمجھ لی کہ پل صراط ہے کہاں پر، اس کی لمبائی چوڑائی کیا ہے، وہ کتنا ڈینجرس ہے، اینڈ ایوری بڈی ہیو ٹو کراس. یہاں تک کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس سے گزریں گے، وہ اپنی شان کے لائق گزریں گے، ٹھیک ہے نا، لیکن ہر کسی کو گزرنا ہے. مثال کے طور پہ آپ کو یہاں سے بائی روڈ لاہور جانا ہو، آپ کو بائی روڈ جناب سندھ جانا ہو، یا کوئی لانگ جرنی کرنی ہو، آپ کتنی فکر کرتے ہیں یار راستہ کتنا ہے، کلومیٹر کتنا ہے، راستے میں سٹاپس کتنے ہوں گی، رات کہاں قیام کروں گا، پیٹرول پمپ ہے کہ نہیں، کوئی پرابلم ہو گئی گاڑی میں تو جناب اس کے بعد کوئی مدد ملے گی کہ نہیں. جدھر ٹریول کرنا ہوتا ہے اس کے بارے میں معلوم کرتے ہیں. ایک پل ہے جس سے ہم سب کو گزرنا ہے. ہم میں سے کس نے اس کو ڈسکس کیا، ہم نے سے کس کو اس کے بارے میں معلومات کی کہ جناب اتنا مشکل پل ہے، ہم گزریں گے کیسے، کوئی آسان طریقہ بتائیں. ہمیں اس بات کا خیال ہی نہیں آتا. دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے کہیں جانا ہو اس کی فکر ہوتی ہے، اور یہ وہ برج آف صراط ہے کہ جس کو کراس کیے بغیر کوئی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا. تو آئیے آج میں آپ کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ مہربانیاں ہیں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ قیامت کے معاملات پہلے ہی بتا دیے کہ کیا کیا سوال ہوں گے، کیا کیا طریقہ ہوگا، کون گزر جائے گا، کون نہیں گزر سکے گا. تو آج پل صراط پر 7 یوں سمجھیے سوالات ہوں گے، اس کے بارے میں جاننا ہے. 7 قسم کے سوال ہر کسی سے ہوں گے. 7 مرحلے ہیں جو ان 7 اسٹیپس کو کراس کر لے گا، یا یوں آسان لفظوں میں سمجھیے کہ جس کے 7 کوسچن کے آگے یس کا آنسر ہوتا چلا جائے گا وہ پل صراط سے آسانی سے گزر جائے گا. تو آج قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ 7 چیزیں میں نے اور آپ نے چیک کرنی ہے. آج بڑی رات ہے، اگر ان میں سے کسی میں کمی ہے، اگر ان میں سے کوئی سستی ہے، اگر ان میں سے 7 کوسچن میں سے کوئی 1-2 کوسچن ایسے جس میں میں کمزور ہوں، تو ابھی موقع ہے نا، ابھی زندگی ہے، مرنے کے بعد چانس نہیں ملے گا. اللہ اکبر. دنیا میں کسی کا امتحان ہو تو لوگ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں یار سوال مل جائیں، کسی طرح پیپر آؤٹ ہو جائے، یار پتا چلے کوسچن کون سا ہوگا، میں اس کی پریپریشن کر لوں. اللہ اکبر. میرے رب کی رحمت دیکھیں، ہمیں سوال پہلے سے بتا دیے گئے ہیں کہ دیکھو پل صراط پر یہ 7 سوالات ہیں، یہ 7 مرحلے ہیں، یہ تم سے پوچھا جائے گا. بی پریپیئر فار دیٹ. اس دن مت کہنا مجھے کسی نے بتایا نہیں تھا. تو آج اس نیت کے ساتھ یہ بیان اور یہ موضوع ہم نے شامل کیا کہ اللہ کرے میں بھی اس کی تیاری کر لوں، آپ بھی اس کی تیاری کر لیں. اور آئیے اس سے اچھی کون سی رات ہوگی کہ آج یہ اچھی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ آج سے آخرت بہتر کرنے کی ہم تیاری شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ. اب آئیے پہلا مرحلہ، فرسٹ سٹیج کیا ہوگا. قرآن کہتا ہے وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، اور انہیں ٹھہراؤ، بے شک ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی. پل صراط گزرنے سے پہلے there are few questions وہ پوچھے جائیں گے. سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں کیا جائے گا. جس کی نمازیں پوری ہوں گی وہ پل صراط سے پار لگ جائے گا، ورنہ ہلاک ہو جائے گا. آج کیا حال ہے ہماری نمازوں کا. بہت اچھا مسجدوں میں نمازیں چل رہی ہیں. میں جب یہ تیاری کر رہا تھا بیان کی، میں نے کہا میں بات کروں گا، اپنی دل کی بات کروں گا کہ جب آپ نے ایک پورا مہینہ نمازیں پڑھ لی ہیں تو رمضان کے بعد کیا ہو جاتا ہے، کیوں نمازیں قضا کرتے ہیں. اچھا پھر کچھ لوگ فخریہ کہتے ہیں میں دن کی 2 نمازیں پڑھتا ہوں، میں 3 پڑھتا ہوں، مجھ سے 1 پڑھی جاتی ہے. خدا کا خوف کرو، آپ 2 پڑھ رہے ہو تو 3 نہیں پڑھ رہے، اس کی توبہ کریں. 1 نماز قضا کرنا کتنا بڑا عذاب ہے. اللہ اکبر. اللہ پاک قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. تو ان کے بعد وہ نالائق لوگ ان کی جگہ آئے جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا اور اپنی خواہشوں کی پیروی کی، تو ان قریب وہ جہنم کی خوفناک وادی غی سے جا ملیں گے. اور یہ غی وادی کیا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے. حضرت مفتی امجد اعظمی فرماتے ہیں غی جہنم میں ایک وادی ہے جس کی گرمی اور گہرائی سب سے زیادہ ہے. اس میں ایک کنواں ہے جس کا نام ہب ہے. جب جہنم کی آگ بجھنے پر آتی ہے تو اللہ پاک اس کنویں کو کھول دیتا ہے جس سے وہ دوبارہ پہلے کی طرح بھڑکنے لگ جاتی ہے. مجھے اور آپ کو کسی گہرے کنویں میں دنیا میں کوئی ڈال دے نا، ہماری جان نکل جائے، وہ تو جہنم کا کنواں ہے. اور یہ نماز بے سستی کرنے والے، نماز قضا کرنے والوں کے ساتھ ہوگا. خدا را میرے پیارے اسلامی بھائی، ہمیں تو شاندار پریکٹس ہو گئی ہے نماز پڑھنے کی، ایسا کیوں دور چلے جاتے ہیں؟ یعنی مجھے افسوس پتہ ہے کیا ہوتا ہے، ابھی دن گزرتے جا رہے ہیں، رمضان اینڈ پہ جا رہا ہے، تو ایک دل پر عجیب سی کیفیت آ رہی ہے کہ یہ رونقیں، یہ بہاریں، یہ ایک ایک کر کے سب کیوں ختم ہو جاتی ہیں. الحمدللہ ہم نے دیکھا ہے کہ رمضان میں کئی ایسے لوگ آتے ہیں جو پھر پکے ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ رمضان ان کے لیے ٹرننگ پوائنٹ بنتا ہے. بیوٹیفل. ایسا ہی ہونا چاہیے کہ ہمیں رمضان میں مسجد آنے کی عادت لگ گئی، نمازیں پڑھنے کی شوق بڑھا، اب ہم پکے ہو جائیں نا، جو غلطیاں ہوئی اس سے معافی مانگیں، نہ کہ دوبارہ ایسا کریں. ہم کہتے نہیں ہیں مگر انڈیلیبریٹلی ہم یہ پیغام نہیں دے رہے ہوتے. ذرا سوچئے گا، جملہ میرا سخت ہے کہ یا اللہ جب تک شیطان بند تھا ہم شیطان کی مانیں گے، اور جب شیطان کھل جائے گا تو پھر جب تک شیطان بند تھا ہم تیری مانیں گے، اور جب شیطان رہا ہو جائے گا تو ہم تیری نہیں پھر شیطان کی مانیں گے. ایسا ہوتا نہیں ہے.
رمضان میں اگر مثال کے طور پہ 29ویں کا روزہ ہو، مغرب کی نماز میں مسجد میں نمازی ہوں اور عشاء سے پہلے اعلان ہو جائے کہ جناب عید کا چاند نظر آ گیا ہے، عشاء میں کتنے نمازی آتے ہیں؟ مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں، یعنی پہلی نماز میں ہی نہیں آتے. ایسا کیا ہو گیا؟ عید کی نماز واجب ہے. ذرا میرے ساتھ مل کر دہرائیے کہ عید کی نماز کیا ہے؟ واجب. پوری روڈیں بھر جاتی ہیں، مسجدوں میں میدان بھر جاتے ہیں، اتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں. مگر عید کے دن فجر کی نماز کیا ہے؟ کیا ہے؟ فرض. فرض زیادہ ضروری یا واجب زیادہ ضروری؟ حالانکہ واجب بھی پڑھنا ہے، لیکن کتنے لوگ ہیں جن کی عید کے دن فجر قضا ہو جاتی ہے، ان کو فکر ہی نہیں ہے، ان کو عید کی نماز کی فکر ہے. کیا ہو جاتا ہے ہمیں؟ خدا را پہلے دن ہی آپ اللہ کو ناراض کر رہے ہیں. اس بار یہ نیت کیجئے، کیونکہ پل صراط سے گزرنے سے پہلے پہلا سوال نماز کا ہوگا. آج سارے بھائی نیت کریں، 27ویں شب ہے، جو دنیا بھر میں مجھے لائیو سن رہے ہیں، ٹونائٹ از دی بیسٹ نائٹ فار دی بیسٹ انٹینشن. ارے اس سے اچھی رات کون سی ہوگی اللہ کی بارگاہ میں نیت کرنے کی اور وعدہ کرنے کی کہ پکی نیت کریں کہ آج کے بعد کوئی نماز قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ. آپ ہمت تو کریں نا بھائی، جب لاکھوں کروڑوں مسلمان 5 وقت نماز پڑھ سکتے تو میں کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ اچھا میں بھی رمضان میں پڑھ سکتا ہوں، اس کے بعد کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ یا تو میں نے، اللہ معاف کرے، ایسے بھی ہوں گے بیچارے جنہوں نے رمضان میں بھی نہیں پڑھی ہوگی، مگر میں تو ان سے بات کر رہا ہوں جو رمضان میں نمازی تھے. کیوں رمضان کے بعد چھوڑ کر چلے جاتے ہیں؟ تو اب انشاءاللہ رمضان چلا جائے گا، ہم نمازوں سے نہیں جائیں گے انشاءاللہ. اچھا اب آگے چلتے ہیں. اچھا جو پکا نمازی ہوتا ہے نا، اس کو ملتا کیا ہے؟ سنو، ریوارڈ. سبحان اللہ، حدیث پاک میں آتا ہے جو نماز کی پابندی کرے گا اللہ کریم 5 باتوں کے ساتھ اس کی عزت افزائی فرمائے گا. نمبر 1، اس سے تنگی اور قبر کا عذاب دور فرمائے گا. اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دے گا. وہ پل صراط سے بجلی کی طرح گزر جائے گا اور جنت میں بغیر حساب داخل ہو جائے گا. اے نمازیوں تمہیں مبارک ہو، اے نمازیوں تمہیں مبارک ہو. اللہ کرے کہ میں ایسا نمازی بن جاؤں کہ نماز نہ پڑھوں تو مجھے چین نہ آئے. اور ایسے ہیں نمازی الحمدللہ جو 5 وقت کے پکے نمازی ہیں نا، یعنی تصور ہی نہیں ہے، ان کی ڈکشنری میں ہے ہی نہیں کہ نماز قضا ہو سکتی ہے. وہ کھانا نہیں کھائیں گے لیکن نماز پہلے پڑھیں گے. یعنی نماز نہ پڑھیں، اللہ کی رحمت سے جو 5 وقت کے نمازی پکے بن جاتے ہیں، ان کی باڈی نماز کے ساتھ ایسی انوالو ہو جاتی ہے کہ اگر کبھی نماز جماعت چھوٹ جائے تو اندر سے ریکال آتا ہے کہ ظہر نہیں پڑھی ہے، ابھی تک عصر باقی ہے، ابھی عشاء پڑھنی باقی ہے، فجر کسی صورت ان کی قضا نہیں ہوگی، وہ الارم رکھیں گے. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا، لوگ یہ بہانہ بناتے ہیں کہ جناب فجر میں آنکھ نہیں کھلتی ہے، باقی تو میں 4 پڑھ لیتا ہوں. جناب والا، کبھی آپ کی ارلی مارننگ فلائٹ ہو، کبھی ایسا ہوا کہ آپ کی فلائٹ مس ہو گئی ہو کہ یار آنکھ نہیں کھلی؟ ٹرین ہو تو ٹرین مس ہو گئی ہو، کوئی ضروری انٹرویو ہو کسی ایمبیسی میں اور آپ کا یار انٹرویو کی ڈیٹ نکل گئی، آج میں اٹھا نہیں. سب چیزوں میں پہنچ جاتا ہوں ٹائم پہ، الارم رکھوں گا اور 2 لوگوں کو بھی بتاؤں گا، گھر والوں کو بھی کہوں گا نہیں مجھے اٹھائیے گا بھائی، فلائٹ نکل جائے گی. 3 گھنٹے 4 گھنٹے پہلے ایئرپورٹ پہنچ جاتے ہیں. اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہوا؟ کہ ان تمام چیزوں کی پریورٹی ہے آپ کی زندگی میں. نہیں ہے تو نماز کی پریورٹی نہیں ہے. ایسے کیسے مس ہو جاتی ہے؟ اسکول مس نہیں ہوتی، کالج مس نہیں ہوتی ہے، تمام چیزیں پوری ہو رہی ہیں. ہمارا پہلا الارم ہی نماز کا نہیں ہے نا. 8 بجے اٹھنے کا ہے کہ بھائی اسکول جانا ہے، بینک جانا ہے، جاب پہ جانا ہے. یعنی ہر صبح وہ کیسا مسلمان ہے کہ ابھی اٹھتا نہیں ہے، اس سے پہلے رب کو ناراض کر چکا ہوتا ہے. مبارک ہو وہ مسلمان کو کہ جو صبح ہوتی ہے سب سے پہلے اٹھ کر اپنے رب کو راضی کر کے سجدہ کرتا ہے. تو بس نیت کر لیں انشاءاللہ آج کے بعد نماز قضا نہیں ہوگی. دوسرا سوال، پل صراط پر کیا ہوگا؟ اللہ اکبر. فرمایا کہ امانت دار ہونا ضروری ہے. پل صراط سے کون گزرے گا؟ کہ امانت دار ہوگا. امانت کے متعلق سوال یہ ہوگا کہ اگر وہ امانت دار ہے تو وہ نکل جائے گا پل صراط سے، ورنہ جہنم میں جائے گا. اللہ اکبر. اب کتنا برا حال ہے امانت کے بارے میں. یعنی اچھا میں آپ کو ایک بات کہوں گا، آپ سب جواب دیں گے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب مکہ پاک میں اعلان نبوت فرمانے سے پہلے کوہ صفا پر کھڑے ہو کر ایک خطبہ دیا تھا اور فرمایا تھا بتاؤ اے لوگوں میں کون ہوں؟ تو لوگوں نے کیا جواب دیا تھا؟ آپ امین ہیں اور آپ صادق ہیں، آپ سچے ہیں اور امانت دار ہیں. یعنی غیر مسلم بھی میرے آقا کی امانت داری کے قائل تھے. اور آج میں ان کا امتی ہوں اور حال یہ ہے لوگوں کا کہ ان کو پیسے دیتے ہوئے ڈر لگ رہا ہوتا ہے، ان کو مال دیتے ہوئے ڈر لگ رہا ہوتا ہے، ان کی بات پر یقین ہی نہیں آتا کہ یار یہ دیں گے واپس آئے گا نہیں آئے گا. یعنی خدا کی قسم اگر ہم سب اپنے بارے میں سوچ لیں کہ مجھے کوئی رقم دے، مجھے کوئی چیز رکھوائے یا مجھے کوئی کاروبار میں کوئی سودا بیچے اور اس کو یہ فکر ہو رہی ہے نا کہ یار پیسے ملیں گے نہیں ملیں گے، مجھ سے برا آدمی کوئی نہیں ہے. یعنی پھر میں کیسا امتی ہوں یار. یعنی مجھے دے کر تو بندہ کہے یار آنکھیں بند کر لو، یہ سرکار کا ایسا امتی ہے تمہاری امانت پوری وقت پر لوٹائے گا. اور یہی اللہ والوں کا طریقہ ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہر مسلمان پر امانت داری واجب ہے، جبکہ خیانت کرنا یعنی کسی نے امانت رکھوائی اور بغیر اس کی اجازت سے اس امانت میں تصرف کرنا، اپنے استعمال میں لانا یا پوری طرح حفاظت نہ کرنا حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے.
اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون. آسان ترجمہ قرآن کنز العرفان، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے خیانت نہ کرو اور نہ جان بوجھ کر اپنی امانتوں میں خیانت کرو. اچھا، اب یہاں پر امانت کی بہت ساری قسمیں. اب نارملی یہ تو سمجھتے ہیں کہ یار کسی نے سامان رکھوایا، پیسے رکھوائے، کوئی چیز رکھوائی، ٹائم پہ لوٹا دی، بالکل یہ بھی امانت ہے. لیکن اور بھی بہت ساری چیزیں امانت ہیں. اب ذرا سنتے جائیے گا. اب کسی نے آپ سے راز کی بات کہی اور کہا کہ کسی کو بتانا نہیں، یہ امانت ہے، اور اب آپ نے کسی کو بتا دی، یہ بھی آپ نے خیانت کی. ہو سکتا ہے کسی کا راز ظاہر کرنے پر پل صراط پر روک لیا جائے. کسی طرح آپ کو کسی نے مزدور رکھ کر کوئی کام دیا اور قصدن جانتے بوجھتے اس کا کام بگاڑ دیا یا کام کم کیا اور پیسے پورے لے لیے، یہ بھی امانت میں خیانت ہے. حاکم ہیں جو سربراہ ہوتے ہیں یا ذرا عہدیدار ہوتے ہیں یا جناب جو حکومت میں ہوتے ہیں، اپنی رعایا کی نگرانی کرے، عدل و انصاف رکھے. اگر اپنے عہدے کی ذمہ داری کو پورا نہ کیا تو یہ بھی خیانت ہوگی. میاں بیوی کے آپس کے جو معاملات ہوتے ہیں، یہ میاں بیوی ایک دوسرے کے امانت دار ہیں. ہاں، یہ ایک دوسرے کی باتیں اگر باہر کرتے ہیں یہ بھی خیانت ہے. پردے کی باتیں ہیں، یہ میاں بیوی کے اپنے معاملات ہوتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے آج نوجوان لڑکے اپنے گھر کی باتیں اپنے دوستوں میں کر رہے ہیں، لڑکیاں اپنے گھر کی باتیں اپنی دوستوں میں کر رہی ہیں. اور خدا نہ خواستہ یہ رشتہ ٹوٹ جائے، اللہ نہ کرے طلاق ہو جائے، اس کے بعد تو وہ مارکیٹ میں باتیں آتی ہیں الامان والافیس. یعنی ٹھیک ہے اگر کسی وجہ سے آپ ساتھ نہیں رہ پا رہے تو آپ ایک دوسرے کے امین تھے، آپ ایک دوسرے پر بھروسہ کیا تھا. مرد اور عورت، میاں بیوی ایک دوسرے کے سب سے بڑے رازدار ہوتے ہیں، اور اگر یہ راز کوئی پامال کرتا ہے تو فرمایا یہ بھی خیانت کرنے والا ہے. اسی طرح بہت سارے ایسے بات ہیں کہ ہم بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں اس پہ سمجھتے چلے جائیں کہ جس میں خیانت کر سکتی ہے. ہر قسم کی امانتوں میں خیانت حرام اور خیانت جہنم میں لے جانے والا کام ہے. حدیث پاک میں آیا حسد اور خیانت نیکیوں کو اس طرح کھا جاتے ہیں جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. اب تیسرا سوال کیا ہوگا؟ تیسرے مرحلے پر صلہ رحمی کا سوال ہوگا. رشتہ داری نبھائی کہ نہیں، اچھا سلوک کیا کہ نہیں. اگر آدمی صلہ رحمی کرنے والا ہوا تو نجات پا جائے گا، ورنہ جہنم میں گر کر ہلاک ہو جائے گا. حدیث پاک میں ہے امانت اور صلہ رحمی کو بھیجا جائے گا تو وہ پل صراط کے دائیں اور بائیں جانب کھڑی ہو جائیں گی. یعنی اگر امانت اور صلہ رحمی کھڑی ہوں گی، بندہ دونوں کو ٹھیک طریقے سے نبھایا ہوگا تو پل صراط کراس ہو سکے گا. مگر آج حال کیا ہے رشتہ داری میں؟ اچھا، وہ حدیث تو میں نے سنائی نہیں کیونکہ موضوع یہ تھا، ورنہ آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ لیلۃ القدر سب کی بخشش ہوگی، مگر جو چند بد نصیب نہیں بخشے جائیں گے ان میں 4 کیٹیگریز بیان ہوئیں: شراب کا عادی، ماں باپ کا نافرمان، رشتہ داری کاٹنے والا اور مسلمانوں سے قطع تعلق کرنے والا. آپ سوچیں اتنی مبارک رات بھی رشتہ داری کاٹنے والا نہیں بخشا جائے گا. چھوٹی چھوٹی باتوں پر رشتہ داری کاٹی ہوئی ہے. ہمیں دعوت میں نہیں بلایا، ہم سے سیدھے منہ بات نہیں کی، ہم ان کے گھر گئے تو پروٹوکول نہیں دیا ہے. اس بات پر رشتہ ختم کر دو گے آپ؟ خدا کے واسطے جوڑ لیجئے، چھوٹی موٹی باتیں درگزر کیجئے. رشتہ دار ہمارا خون ہے اور مبارک رات سب بخشے جائیں گے، رشتہ داری کاٹنے والا بھی نہیں بخشے جائے گا. اور ہم نے سنا کہ رشتہ داری کاٹنے والا پل صراط پر بھی پھنس جائے گا. ایک اور حدیث سنیے، نبی پاک فرماتے ہیں رشتہ کاٹنے والا جنت میں نہیں جائے گا. اللہ اکبر. ایک بار ایک نبی پاک علیہ السلام کی حدیثیں بیان کر رہے تھے حضرت ابو ہریرہ. دیکھیں لوگ ہم بھی بیان کرتے ہیں، آپ کو سمجھاتے بھی ہیں، کوشش بھی کرتے ہیں، اللہ کرے کسی کے دل میں آ جائے اور وہ آج ہی معافی تلافی کر کے دوستی کر لے. حضرت ابو ہریرہ ایک بار محفل میں تھے اور آپ نے حدیث سنائی کہ نبی پاک علیہ السلام کا فرمان، ہر رشتہ داری توڑنے والا ہماری محفل سے اٹھ جائے. ایک نوجوان محفل سے اٹھ گیا، بیان کے دوران ہی اٹھ گیا اور اپنی پھوپھی جان کے پاس گیا کہ کئی سالوں سے لڑائی جھگڑا تھا، اور جا کے ان سے معافی مانگی کہ بھی بیان سناؤں اور پیارے آقا کا فرمان سنا کہ جو رشتہ داری کاٹنے والا ہے ہماری محفل سے اٹھ جائے. معافی تلافی تو ہو گئی. پھوپھو جان نے کہا واپس جا کے حضرت ابو ہریرہ سے پوچھو تو صحیح ایسا کیوں کہا اٹھ جائے. واپس گئے. کتنا فرما بردار تھا کہ محفل کے دوران ہی اٹھ کر معافی مانگنے چلا گیا. اور جب واپس آ کر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ حضور ایسا کیوں، تو فرمایا میں نے نبی پاک کو یہ فرماتے سنا ہے جس قوم میں رشتہ داری توڑنے والا ہو اس قوم پر اللہ کی رحمت کا نزول نہیں ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں ہمارے گھر پہ رحمتیں کیوں نہیں آ رہی ہیں، ہمارے مسئلے حل کیوں نہیں ہو رہے ہیں. ہم نے اپنے دشمنیاں اتنی پال رکھی ہیں، بلکہ ماں باپ اتنے سخت ہو گئے اپنے بچوں کو بھی کہتے ہیں میں مر جاؤں تو بھی فلاں رشتہ دار کے گھر مت جانا، بالکل اس کو کبھی تحفہ مت دینا، کبھی دعوت میں مت بلانا. یہ ماں باپ کا کام ہے. ماں باپ تو بچوں کی تربیت کرے کہ بیٹا جو دل دکھائے اسے معاف کر دو، جوڑ کے رہو. اور آپ انڈرسٹینڈ کیجئے کہ ہماری شریعت کو کتنا مقصود ہے، کتنا محبوب ہے کہ رشتہ دار مل کر رہیں لڑائی نہ کریں، مسلمان مل کر رہیں لڑائی نہ کریں. سبحان اللہ. اس سے ایک اور انشاءاللہ کبھی موقع ملا اس ٹاپک پر میں نے ایک بیان کرنا ہے کہ ہماری شریعت
जितना इस्लाम सोसाइटी के लिए बेहतरीन मजहब है, पूरी कायनात में कोई ऐसा मजहब नहीं है कि जहां अल्लाह की बज़ाहिर इबादत कोई नजर नहीं आती। मुझे बताओ ना, मैं अपने रिश्तेदार के साथ अच्छा सलूक करूं, इसमें कौन सा सजदा किया, कौन सा रोजा रखा, कौन सी तिलावत की, मगर हम मिलकर रहे तो अल्लाह जन्नत अता फरमा देता है। मैं किसी को मुस्कुरा कर मिलूं तो सदके का सवाब मिल रहा है, मैं किसी को माफ कर दूं तो अल्लाह पाक मगफिरत फरमा देता है। मेरी किसी से लड़ाई है, मैंने उसको माफ किया, अल्लाह की कौन सी इबादत की। मगर सुभान अल्लाह, इस्लाम ये चाहता है कि लड़ाई ना हो, झगड़ा ना हो, प्यार से रहें, ईसार से रहें। मुसलमान किसी मुसलमान की मदद करता है, फरमाया जब तक बंदा किसी की मदद करता है अल्लाह भी उसकी मदद फरमाता है। तो मैं किसी की हेल्प कर रहा हूं, इसमें इबादत कौन सी है, बजाय कौन सी इबादत है। लेकिन अगर इसका क्रंच देखें, उसके पीछे इसकी लॉजिक समझें, अल्लाह अकबर, ये इस्लाम को पसंद है कि दुनिया में सोसाइटी में जो लोग आपस में रहें, एक दूसरे का हाथ पकड़ने वाले हों, लड़ने वाले ना हो, बदला लेने वाले ना हो, इंतकाम लेने वाले ना हो, माफ करने वाले हों। बेटे माँ बाप का अदब करें, बाप बच्चों पर शफकत करें, पड़ोस का ख्याल रखें, रिश्तेदारों को ख्याल रखें। इन सारी नेकियों में लॉजिकली तो अल्लाह की कोई इबादत नजर नहीं आ रही है, मगर कहीं मगफिरत के वादे हैं, कहीं जनाब सवाब के खजाने हैं। तो पता ये चल रहा है कि इस्लाम ये रिक्वायर्ड करता है, इस्लाम इस सोसाइटी को बेहतरीन तरीके से रहने का दर्स देता है। सिर्फ प्रॉब्लम ये है, बदकिस्मती से लोग इस्लाम से दूर हैं, इसलिए इस्लाम को क्रिटिसाइज करते हैं। आजकल जनाब लिबरलिज्म का दौर है, सोशल मीडिया पर बैठकर दूसरे मुल्कों में या दूसरी कौमों की तारीफें की जा रही हैं कि हुकूकुल इबाद का ख्याल वहां देखें, इंसानियत का देखें कितना ख्याल है। शायद उन्होंने इस्लाम को पढ़ा नहीं है, नबी पाक की हदीसें और कुरान पढ़ा नहीं है, वरना जितना सुभान अल्लाह, इंसान तो जानवरों के, इस्लाम तो जानवरों के हुकूक भी बयान करता है। काश हम इस्लाम को पढ़ने वाले और फिर उस पर अमल करने वाले बन जाएं। आगे चलते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम, अब ये चौथा मरहला क्या है, फोर्थ क्वेश्चन, चौथे मरहले पर वालिदैन से मुताल्लिक सवाल होगा, रिश्तेदारों से मुताल्लिक सवाल हो गया। अब फरमाया अगर बंदे ने नेक वालिदैन के साथ अच्छा सलूक किया होगा तो पुल सिरात पार हो जाएगा, और अगर वालिदैन नाराज हुए तो पुल सिरात पर मारा जाएगा। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाई, हदीस पाक में है 3 शख्स जन्नत में नहीं जाएंगे, माँ बाप का नाफरमान, दयूस यानी घर वालों पर गैरत ना खाने वाला, और नंबर 3 मर्दों की वजह बनाने वाली औरत। जो औरतें मादल्ला आजकल मर्दों वाले लिबास, मर्दों वाले बाल, मर्दों वाले स्टाइल, और इसको कोई बुरा भी नहीं समझ रहा, ये 3 किस्म के लोगों के बारे में फरमाया जन्नत में नहीं जाएंगे। माँ बाप का नाफरमान, दयूस कौन होता है, घर वाले बेहयाई कर रहे हैं, बेपर्दगी हो रही है, कोई टेंशन ही नहीं है मर्द को, बल्कि मर्द खुद लेके घूम रहा है। अल्लाह अकबर, ऐसे मर्द को भी जन्नत में दाखिला नहीं मिले। गैरतमंद होना चाहिए, हमारी घर की खवातीन बापर्दा होनी चाहिए, उनकी बेपर्दगी पर हमें दुख होना चाहिए, हमें फिक्र होनी चाहिए। हम उस खातून जन्नत बीबी फातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा के मानने वाले हैं कि इसी पुल सिरात से जब खातून जन्नत की सवारी निकलेगी तो ऐलान होगा, अहले मैशर अपनी आंखें नीची कर ले, खातून जन्नत की सवारी गुजरने वाली है। उनके पर्दे का आलम यह है। हमारे यहाँ अब तो जनाब, अब ये अलग एक टॉपिक है कि किस कदर दिल खराश मनाजिर हैं, और खास तौर पे घर पे कोई शादी हो जाए, घर पे कोई फंक्शन हो जाए तो ऐसा लगता है सारे पर्दे माफ हो गए। बाप पर्दा खवातीन भी होती हैं, दुपट्टा वगैरह लेकर निकलती हैं, उनका भी सब कुछ उतर जाता है। और अब तो एक और बदबख्ती ये आई है कि अपने घर के फंक्शन में, भाई पहले सुनते थे कि भाई नाच गाने किसी के घर में होते हैं, ढोल तमाशे होते हैं, अब उसकी वीडियो बनाकर उसको सोशल मीडिया पर डाला जाता है कि जनाब व्यूज मिले कि हमारी बच्चियां और हमारे बच्चे देखो कितना अच्छा नाचते हैं। अल्लाह अकबर, किधर गई हमारी गैरत। दयूस, फरमाया वो जन्नत में नहीं जाएगा। तो बहरहाल चौथा सवाल किसका है, वालिदैन का। और अभी मैंने आपको वो हदीस सुनाई थी कि 4 किस्म के लोग लैलतुल कदर में नहीं बख्शे जाएंगे, उन चारों में एक माँ बाप का नाफरमान भी था। ये इतना बड़ा गुनाह है मेरे भाइयों, ये इतना बड़ा गुनाह है। आप देखिए हर बरकत वाली रात जब सारे बख्शे जाते हैं, माँ बाप के नाफरमान को फरमाया नहीं बख्शा जाएगा। खुदा की कसम, बहुत खुश नसीब हैं आप, यू आर सो लकी इफ यू हैव योर पेरेंट्स विद यू इन दिस ब्लेस्ड नाइट। अगर इस मुबारक रात आपके पास माँ बाप है ना, खुदा की कसम आपसे ज़्यादा खुश नसीब कौन है कि मेरी माँ घर में हो और 27वीं शब भी हो, मेरा वालिद मेरे पास हो और 27वीं शब हो। सुभान अल्लाह, मैंने तो कुछ नहीं करना, बस उनके पैर दबाने, हाथ चूमने, दुआएं लेनी, मेरे तो बारे निहारे हो गए। पूछो उनसे जिनके माँ बाप चले गए हैं, कितना याद आते हैं इन मुबारक रातों में। अब उनसे बातें करनी होती है तो कब्रिस्तान जाना पड़ता है। आपके पास हैं आपके माँ बाप और आप उनका दिल दुखा रहे हैं, आप उन्हें टाइम नहीं दे रहे। एक बात याद कर लेना, जिससे उसके माँ बाप राजी उससे उसका रब राजी, जिससे उसके माँ बाप नाराज उससे उसका रब नाराज। एक ऐसा दिल खराश आपको वाकया सुनाऊं। हजरत अलकमा रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये सहाबी रसूल, अल्लाह के नबी के सहाबी है ना, सहाबी तो जन्नती होता है, कितना बड़ा मर्तबा होता है। हजरत अलकमा का आखिरी वक्त आया, लास्ट ब्रीथ, सकरात का आलम। आपकी ज़ौजा ने नबी पाक को पैगाम भिजवाया कि हुजूर आपके साथी अलकमा का आखिरी वक्त आ गया है। तो नबी पाक ने हजरत बिलाल हबशी और हजरत सुहेब रूमी रदी अल्लाह तआला को जाके अलकमा को तलकीन करो कलमे की। अच्छा, यहाँ एक शरई मसला भी समझ लें कि जब भी किसी का आखिरी वक्त हो ना,
تو اسے کلمے کی تلقین اس طرح نہیں کرنی چاہیے کہ کلمہ پڑھو آپ جلدی سے کلمہ پڑھو، یہ نہیں کرنا چاہیے. یاد رکھیے گا بندہ بڑی تکلیف میں ہوتا ہے، سکرات کا عالم ہوتا ہے نا، آپ اس کو یہ کہیں کہ کلمہ پڑھو اور وہ تکلیف کے عالم میں یہ کہہ دے جاؤ میں نہیں پڑھتا تو غلط ہو جائے گا مرتے وقت. تو بہتر یہ ہے کہ اس کے پاس جا کر خود بلند آواز سے کلمہ پڑھنا شروع کر دیں تاکہ اس کو یاد آ جائے اور وہ بھی زبان پر کلمہ اللہ کرے اس کا جاری ہو جائے. یہ پراپر طریقہ ہے. حضرت بلال گئے اور انہوں نے جا کے کلمہ پڑھنا شروع کیا. حضرت علقمہ کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہو رہا تھا. واپس آئے کہ حضور علقمہ کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہو رہا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علقمہ کی والدہ زندہ ہے؟ فرمایا جی حضور بہت بڑی عمر ہو گئی ہے، زندہ ہیں. فرمایا جا کر پیغام دو، یا تو وہ آ سکے تو میرے پاس آ جائیں ورنہ میں ان کے پاس حاضر ہو جاتا ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز دیکھیں، یہ ادب دیکھیں کہ بزرگوں کا ادب کیسا ہوتا ہے کہ نبی پاک نے فرمایا جا کے پوچھو وہ آ سکتی تو ٹھیک ہے ورنہ میں آ رہا ہوں. وہ صحابی رسول کی والدہ تھی، کہتے ہیں حضور میں میرے مجھ پر زیادہ ضروری ہے کہ میں آپ کی بارگاہ میں آؤں. وہ آ گئی. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا کہ اے ام علقمہ یہ بتاؤ علقمہ کا معاملہ کیسا ہے، وہ کیسا ہے؟ تو کہا حضور بڑا نیک ہے، نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، صدقے دیتا ہے. اے نمازیوں، روزہ داروں، صدقہ دینے والوں، تراویح پڑھنے والوں سنو، اعتکاف کرنے والوں سنو. وہ صحابی رسول ہیں، ان کی ماں کیا کہتی ہے؟ حضور روزے رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں. آقا فرماتے نہیں تمہارا علقمہ کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ ماں کہتی حضور میں ناراض ہوں. ماں کیا کہتی ہے؟ حضور میں علقمہ سے ناراض ہوں. کہا اے ام علقمہ بات کیا ہے؟ کہ حضور وہ مجھ سے زیادہ اپنی بیوی کو اہمیت دیتا ہے، مجھ پر اپنی بیوی کو فوقیت دیتا ہے. ہائے ہائے ہائے. نبی پاک نے فرمایا اے بلال جاؤ بہت ساری لکڑیاں لے آؤ. حضرت علقمہ کی والدہ کہتی حضور لکڑیاں کیوں منگوا رہے ہیں؟ کہا میں نے ارادہ کیا علقمہ کو جلا دوں. ماں ہوتی ہے، کہتی حضور آپ میرے سامنے میرے بیٹے کو جلائیں گے؟ آپ نے فرمایا اگر تم نے معاف نہ کیا نا تو علقمہ اس سے بڑی آگ میں جلے گا. ابھی کیسا خوبصورت انداز تھا نبی پاک کا والدہ سے معافی دلوانے کا. ماں ہوتی ہے، ماں کتنا بھی ستا لو بچے کی تکلیف نہیں دیکھ سکتی. کہتی حضور میں آپ کو اللہ کو گواہ بناتی ہوں، میں آپ کو گواہ بناتی ہوں حضور میں نے اپنے بیٹے کو معاف کر دیا. نبی پاک نے پھر بھیجا حضرت بلال کو، بلال جاؤ دیکھو علقمہ کی زبان پر کلمہ جاری ہوتا ہے کہ نہیں. حضرت بلال کمرے میں داخل ہوتے ہیں، حضرت علقمہ کی زبان پر کلمہ جاری ہو جاتا ہے. ماں باپ کو ستانا نہیں، کہیں ایسا نہ ہو مرتے وقت کلمہ نہ آئے زبان پر. یہ اتنا شدید گناہ ہے، یہ اتنا شدید گناہ ہے، اندازہ ہی نہیں ہے لوگوں کو. اللہ کریم نے جب جہاں اپنی عبادت کا فرمایا اکثر جگہوں پر اس کے ساتھ والدین کے ساتھ بہترین سلوک کا فرمایا. اور اللہ نے سخت وعیدیں، سخت عذاب نازل فرمانے کا حکم قرآن اور حدیث میں موجود ہے ماں باپ کو ستانے والوں کو. پھر نبی پاک گئے حضرت علقمہ کے جنازے پر گئے اور کھڑے ہو کر کچھ اس طرح ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں جو اپنے ماں باپ کا ادب نہیں کرتا، اپنی ماں سے زیادہ اپنی بیوی کو فوقیت دیتا ہے، اس کی نہ نمازیں قبول ہیں، نہ روزے قبول ہیں، نہ نفل قبول ہیں. ہمیں لگتا ہے میں نمازیں پڑھ کے چیمپئن ہو گیا، روزے رکھ لیے، تراویاں پڑھ لی. ارے ماں کو دکھی کر کے، والد کو دکھی کر کے. ابھی 40-45 منٹ آپ نے صراط و تسبیح میں لگائے، کیوں لگائے تھے؟ مجھے بتاؤ نا. ثواب کے لیے لگائے نا. 1 گھنٹے سے آپ میرے بیان میں بیٹھے کیوں بیٹھے ہیں؟ ثواب کے لیے، نیکی کے لیے. ارے ماں باپ کے ساتھ بیٹھو، وہ بھی نیکی ہے. وہ نیکی کیوں بھول جاتے ہیں؟ ان کے لیے 10 منٹ نہیں ہے ہمارے پاس. اللہ کے حقوق بالکل پورے کرنے ہیں، مگر اسی رب نے فرمایا نا کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اور 10 منٹ نہیں ہے ماں باپ کے پاس بیٹھنے کے لیے. آج کل تو بچوں کو سمجھاؤ تو کہتے ہیں مولانا صاحب آپ کہتے ہیں ابو تو ہر وقت ڈانٹتے ہی رہتے ہیں، وہ چیختے ہی رہتے ہیں، وہ جناب غصہ ہی کرتے رہتے ہیں. ارے پیارے بھائیوں آپ کو ابھی تک مسئلہ ہی سمجھ نہیں ہے. آج آپ میں ایک بات سمجھا دیتا ہوں، نوجوان سارے سیٹسفائی ہو جاؤ گے. آپ کو اپنے ماں باپ کی ڈانٹ بری نہیں لگے گی. زندگی کا سائیکل سمجھ لو. یہ زندگی ہے نا زمین سے شروع ہوتی ہے. جب ہم چھوٹے تھے نا ہم کرالنگ کرتے تھے، پھر انسٹالر پر آئے، ٹرالی پر، پھر انگلی پکڑ کر کسی نے چلنا سکھایا، پھر ہم بڑے ہو گئے. یہ آگے جا کے سرکل واپس ادھر ہی آتا ہے. یہ انسٹالر سے شروع ہونے والا سفر ویل چیئر پہ آ جاتا ہے. بزرگ لوگ کرسیوں پہ آ جاتے ہیں، پھر ان کو بھی کسی کے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے. بس یہ امیجن کر لو کہ اگر میرے گھر میں 5 سال کا بچہ ہے اور 60 سال کا بوڑھا ہے، یہ دونوں برابر ہیں. جب آپ کو 5 سال کے بچے کی ضد بری نہیں لگتی، جب آپ کو 5 سال کے بچے کی ڈانٹ بری نہیں لگتی، بلکہ 5-6 سال کے بچے کو تو آپ بار بار ایک ہی چیز پوچھتے ہو، بیٹا وہ والی پویم سناؤ ذرا، وہ والا جملہ واپس بولو. وہ کہتا ہے آپ مسکراتے ہیں، وہ 100 بار کہتا ہے آپ کو اچھا لگتا ہے. بوڑھا باپ ایک ہی بات 3 بار ریپیٹ کرتے، بچے کہتے بار بار ایک ہی بات کیوں کرتے ہو. اس کے دور میں ایک اور بات سمجھ لو. آج والدین کے ساتھ اگر کسی کو والدین کی خدمت کا موقع ملا ہے نا بڑھاپے میں، یو آر سو لکی. خدا کی قسم کئی والدین تو ایسے تھے جنہوں نے ہمیں خدمت کا موقع ہی نہیں دیا. ہماری ہی خدمت کرتے کرتے، ہم پر پیسے خرچ کرتے کرتے ہی چلے گئے. ارے جب ہم بڑے ہوئے کہ ہم نے کچھ خرچ کرنا ہے، ہم نے کچھ خدمت کرنی، ہماری تو باری ہی نہیں آنے دی انہوں نے. جس کو ماں باپ ملے ہیں بستر پر، جس کو ماں باپ ملے ہیں بیمار، جس کو ماں باپ ملے ہیں بزرگ، تمہارے وارے نیارے ہو گئے ہیں، تمہاری لاٹری لگ گئی ہے. وہ حدیث سنی ہے نا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو بچہ اپنے والدین کو محبت کی نگاہ سے دیکھے اللہ حج مبرور کا ثواب عطا فرماتا ہے.
साहबी ने पूछा हुजूर इन नजरा कुल्ला यौमिन मिअता मर्रतिन, हुजूर कोई 100 बार देख ले? आका फरमाते हैं अल्लाहु अकबर व अतयब, अल्लाह बहुत बड़ा और पाक है, कोई 100 बार देखे 100 हज का सवाब मिलता है। ये हदीस सुनिए, आगे सुनो। मोहब्बत से देखने पर हज का सवाब है तो खिदमत पर सवाब कितना होगा? सिर्फ देखने पर हज थी ना, पैर दबाने पर कितना सवाब होगा, पैसे खर्च करने पर कितना सवाब होगा, खाना खिलाने पर कितना सवाब होगा, मेडिकल स्टोर पे दवाई ले जाने के लिए कितना सवाब होगा, उनकी व्हील चेयर चलाने पर कितना सवाब होगा। तो सोचो तो सही, लॉटरी है, तुम्हारे तो वारे नहीं आ रहे आ गए। अब पैसे खर्च करते हुए आज का बच्चा क्या कहता है, अब्बू ये मेरे हैं आपके नहीं है। अरे जबान लटक नहीं जाती? कोई बाप और मां के सामने ये कह सकता है कि ये मेरे हैं ये आपके नहीं है? अरे मैं बगैर लिबास के पैदा हुआ था, सोचो मैं और आप कपड़े के साथ पैदा नहीं हुए। वालिद कह देता उस वक्त के बेटा पैसे मेरे तेरे नहीं, मैं तो नंगा रह जाता। अगर मुझे खाना ना खिलाया जाता मैं भूखा मर जाता। मेरा वालिद मुझे स्कूल कॉलेज या जनाब दुनिया की या दीन की तालीम ना देता, मैं जाहिल रह जाता। मेरे वालिद ने तो नहीं कहा बेटा ये मेरे हैं ये तेरे हैं। हर ईद पर नए कपड़े दिलाए, हर ख्वाहिश पूरी की, अपनी ख्वाहिशात मारते रहे हमारे माँ बाप, हमें दिलाते रहे। और आज बारी आई है तो बच्चा ये कहेगा ये मेरे ये आपके नहीं है। मेरा सब कुछ मेरे माँ बाप का है। जो इज्जत मिली, जो शोहरत मिली, जो दौलत मिली, जो कुछ आपको मिला है वो सब माँ बाप का है। माँ बाप लेके नहीं जाते यार, कह दोगे तो ऐसा थोड़ी सारा ले लेंगे आपसे। उनको रिलैक्स फील कराएं, उनको ऑनर फील कराएं कि आप हमारे घर में सब कुछ, यू आर द लीडर ऑफ द हाउस। उनको किसी कोने में ना डाल दो, वो सुकून की और प्राउड की लाइफ, आखिरी लाइफ गुजारें। वो बड़ा प्यारा जुमला मैंने पढ़ा था कि जिन माँ बाप ने तुम्हें शहजादों की तरह रखा, आखिरी उम्र में उन्हें बादशाह का दर्जा तो दे दो। आखिरी उम्र में उन्हें मुलाजिम का दर्जा देते हो। बेटे पर हक है, शरीयत का हक सुनिएगा, बेटे पर यह हक है कि वो वालिद के साथ ऐसे रहे जैसे गुलाम के साथ, आका के साथ गुलाम रहता है। गुलाम कैसा होता है? एवरी टाइम रेडी टू सर्व। बेटे पर हक है कि वो वालिद के साथ ऐसे रहे। मगर आज बदकिस्मती से बूढ़ा बाप बेटे का गुलाम बना हुआ है। बेटा थोड़े पैसे चाहिए, अबू पैसे नहीं है, बेटा दवाई ला दो, टाइम नहीं है, बेटा ये काम। मतलब बाप बेटे के आगे मिन्नतें करता नजर आता है। शर्म आनी चाहिए उस बेटे को कि मेरा वालिद मुझसे मिन्नत करेगा। यार मेरी माँ डरती है बात करने में औलाद से कि बात करूंगी तो डांटेगा मुझे, डांटेगी बेटी। अरे किधर जाओगे यार, लैलतुल कदर भी माँ बाप अगर नाराज हुए मारे जाओगे। खुदा के वास्ते सारी दुनिया बाद में है, मुझसे मेरे दोस्त राजी, मेरे कस्टमर राजी, मोहल्ले में मेरी बड़ी इज्जत, मस्जिद में मेरी बड़ी इज्जत, और माँ बाप घर में नाराज बैठे। खुदा के वास्ते ऐसा मत कीजिए और समझिए, रियलाइज कीजिए। शबे बरात आपने हदीस सुनी होगी, सब बख्शे जाएंगे, जो लोग नहीं बख्शे जाएंगे उसमें भी माँ बाप का नाफरमान था। लैलतुल कदर सब बख्शे जाएंगे, जो नहीं बख्शे जाएंगे उसमें भी माँ बाप का नाफरमान था। फिर भी नाफरमानी जारी है। दुखी है माँ बाप, तकलीफ में है माँ बाप। हमें आते हैं पेपर, मैसेज आते हैं, मैसेज अभी भी अगर मेरा ये लाइव बयान चल रहा है कमेंट्स में लिख रहे होंगे, रो रहे होंगे माँ बाप के, काश मेरा बेटा सुन ले, काश मेरी बेटी सुन ले जो मेरे साथ ये सलूक कर रहे हैं। मेरे नौजवानों, आपके पास इस वक्त माँ बाप हैं, यू आर सो लकी। बाद में बहुत याद आते हैं, बहुत याद आते हैं। और आखिरी बात, वरना ये मौजू ऐसा है मैं सारी रात इस पर बयान करता जाऊं। एक बात और याद रखना, ये वो गुनाह है, ये वो बदबख्ती है कि बाकी गुनाहों की सजा कब्र या आखिरत में मिलेगी। माँ बाप की नाफरमानी, माँ बाप को सताना, आखिरत में तो सजा मिलनी है। वो दुनिया में भी देखता है, अपने बच्चों में देखता है, उसके बच्चे उसके नाफरमान हो जाते हैं। अगर आपने अपने माँ बाप को बुढ़ापे में दुखी किया ना, अपना बुढ़ापा बर्बाद करने के लिए तैयार हो जाए। आप देखेंगे अपने सामने। अगर आप चाहते हैं मेरे बच्चे मेरे फर्मा बरदार रहें, माँ बाप को राजी कीजिए, माँ बाप को खुश कीजिए। दुनिया में देखा हमने, जिसके साथ माँ बाप की दुआएं हैं ना, उसको तरक्की से कोई नहीं रोक सकता, और जिससे उसके माँ बाप नाराज हैं उसको बर्बादी से कोई नहीं रोक सकता। तो अल्लाह करे ये बात समझ आ जाए और प्यार करें, मोहब्बत करें, इज्जत दें, खिदमत करें, और फिर देखिए अल्लाह कैसी रहमतों के दरवाजे खोलता है। दुरूद पाक पढ़ ले, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आगे चलते हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब पांचवें मरहले पर जबान के बारे में सवाल होगा। 4 हो गए, पुल सिरात पर जबान के बारे में सवाल होगा। जिसकी जबान पर गालियां हैं, गीबत है, चुगली है, फौश बातें, खुदा के वास्ते तौबा कर लें, वरना ये जबान कहीं पुल सिरात पर मरवा ना दे। 6 मरहले पर 6th क्वेश्चन क्या होगा? फरमाया पड़ोसी के बारे में सवाल होगा। देखो मेरा दीन कैसा प्यारा है। मुसलमान मिल के रहें, मोहब्बत से रहें। आज पड़ोसी परेशान होता हो तो हो जाए, पहले तो पड़ोसी का नाम ही नहीं पता। हम में से बहुत बड़ी तादाद है जो पड़ोसी को भी नहीं पहचानते। अच्छा आप हमारे बराबर में रहते हैं, मुझे तो पता ही कोई नहीं था।
حالانکہ شریعت نے پڑوسیوں کے کیا حقوق بیان کیے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام قسم اٹھا کر فرماتے ہیں واللہ لا یؤمن, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا. واللہ لا یؤمن, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا. تیسری بار فرمایا واللہ لا یؤمن, اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ کون ہے جو مومن نہیں ہو سکتا؟ فرمایا الذی لا یأمن جارہ بوائقہ, فرمایا وہ جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو. پڑوسی اگر تنگ ہے, ایمان کے لیے ضروری ہے اس کو راضی کرنا. ہمارے ایمان کی یوں سمجھے کمپلیشن کے لیے ضروری ہے کہ پڑوسی راضی ہو. دوبارہ وہی عرض کروں گا, ہمیں بہت سارے حقوق اللہ کا بڑا شوق ہے. میں نہیں کہتا نہ کریں, روزے رکھیں, نمازیں پڑھیں, صدقہ دیں, حج کریں, بہت اچھی بات ہے, مگر حقوق العباد کیوں بھول جاتے ہیں؟ ایک حدیث سن لیں, بات اور سمجھ آ جائے گی. امام بخاری نے حدیث پاک نقل کی, بخاری کی حدیث. ایک مرتبہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا کہ حضور ایک عورت ہے, رات بھر عبادت کرتی ہے, نفلی روزے بھی رکھتی ہے, بڑی نیک ہے, صدقہ خیرات بھی بہت کرتی ہے, مگر وہ اپنی زبان سے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچاتی ہے. کیا سنا آپ نے؟ روزے ہیں, نفل ہیں, رات عبادت ہے, صدقہ خیرات بھی ہے, بڑی نیک بھی ہے, مگر زبان سے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے. نبی پاک فرماتے لا خیر فیہا, اس میں کوئی بھلائی نہیں, ہی من اہل النار, وہ جہنمیوں میں سے ہے. نمازی, روزہ دار, صدقہ کرنے والا جہنم میں, بیکاز نیبرز آر ناٹ ہیپی ود ہم, نیبرز آر ناٹ ہیپی ود ہر. وہ راضی نہیں تھے نا. اب آگے سنیے, صحابہ کرام نے ایک دوسری عورت کا ذکر کرتے ہوئے عرض کیا حضور ایک عورت ہے, فرض نمازیں پڑھتی ہے, نفل نمازیں نہیں پڑھتی, پنیر صدقہ کرتی ہے, کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتی. ارشاد فرمایا ہی من اہل الجنہ, وہ جنتی عورت میں سے ہے. بہت ساری عبادتیں نہیں ہیں نفلی, مگر تکلیف نہیں پہنچاتی ہے. تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ اگر لوگ ناراض ہیں نا تو پل صراط پہ روکا جا سکتا ہے. پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کیجئے. اور اب آخری بات, جو 7واں سوال ہوگا, فرمایا کہ یہ سوال ہوگا کہ کیا تم سچ بولتے تھے, سچے تھے؟ جواب ہاں میں ہوگا تو پل صراط پار ہو جائے گا, اور اگر بندہ جھوٹا ہوا تو پھنس جائے گا. آج کتنا برا حال ہے, سچ بولنے والے تو بہت تھوڑے ملتے ہیں. قرآن کیا فرماتا ہے؟ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, اور جھوٹی بات سے اجتناب کرو. حدیث پاک میں ہے سچ بولنا نیکی ہے اور نیکی جنت میں لے جاتی ہے, اور جھوٹ بولنا فسق و فجور ہے, اور فسق و فجور دوزخ میں لے جاتا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا تھا نا, فرمایا مجھے دو آدمی میرے ساتھ آئے, اور میں نے دیکھا ایک کھڑا تھا, دوسرا بیٹھا تھا. کھڑے ہوئے شخص کے ہاتھ میں لوہے کا اوزار تھا, وہ بیٹھے ہوئے شخص کے جبڑے میں ڈالتا تھا اور اس کو کھینچتا ہوا گدی تک لے جاتا تھا, پھر دوسری طرف سے ڈال کر گدی تک لے جاتا, پہلا والا پھر ٹھیک ہو جاتا. یہ کنٹینیو اسے پنشمنٹ, یہ عذاب دیا جا رہا تھا. تو کہا, پوچھا میرے آقا نے کون ہے؟ تو فرمایا, عرض کیا گیا حضور یہ جھوٹا شخص ہے, قیامت تک اسے یہی عذاب دیا جاتا رہے گا. میں ایک بار ڈینٹسٹ کے پاس گیا, آپ بھی گئے ہوں گے, کوئی کام کروانے گیا تھا. انہوں نے جب میرے جبڑے کو کھولنے کی کوشش کی نا, ایک کچھ رکھ کے کھولتے نا, تھوڑی دیر میں جس کو کہتے ہیں نا لگ پتا گیا, تکلیف سے حالت خراب ہو گئی. یعنی ہمارا جبڑا ایک لمٹ کے بعد نہیں کھلتا ہے, بہت تکلیف ہوتی ہے. سوچئے جب یہ جبڑا چیر کر گدی تک لے جایا جائے گا تو حال کیا ہوگا. آج مذاق میں لوگ جھوٹ بول رہے ہیں, انجوائمنٹ کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں, ہر بات میں جھوٹ بول رہے ہیں, دوسروں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں, چٹکلے سنانے کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں. فرمایا گیا جو کسی کو ہنستے ہنستے گناہ کرے گا وہ روتے روتے جہنم میں ڈالا جائے گا. ادھر کسی کو فکر ہی نہیں ہے جھوٹ. پہلے زمانے میں ہم سنتے تھے بندہ کبھی کبھی جھوٹ بولتا ہے, اب ایسا لگتا ہے کبھی کبھی سچ بولتے ہیں. ہر بات میں جھوٹ. کیا کرتے ہیں؟ غلط بتانا ہے. کہاں رہتے ہیں؟ غلط بتانا ہے. کیا کاروبار ہے؟ غلط بتانا ہے. ہر چیز کیوں غلط بتانی ہے بھائی؟ کیونکہ اسٹیٹس بڑا بتانا ہے نا. میں تو رہتا نارمل ایریا میں, ڈیفینس میں رہتا ہوں, بتانا یہ ہے, کرتا جاب ہوں, بتانا بزنس کرنا ہے. آفس میں جھوٹ چل رہا ہوتا ہے. کوئی لیٹ آیا, کیوں آیا؟ تو یار وہ روڈ پہ ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا, خود لیٹ آنکھ کھلی تھی. جھوٹ بول کر آپ کی بات تو بن گئی, لیکن نامہ اعمال میں تو جھوٹ لکھا گیا نا. تو یاد رکھیے گا, جھوٹ بولنے والا ہمیشہ ٹینشن میں رہے گا, سچ بولنے والا ہمیشہ پرسکون رہتا ہے, سچوں کے چہرے پہ نور ہوتا ہے. جھوٹ بولنے والا آلویز مضطرب نظر آئے, کیونکہ اس کو جھوٹ بول کے یاد رکھنا پڑے گا نا. اب مثال کے طور پر کسی نے آفس میں کہہ دیا کہ نانی کا انتقال ہو گیا, اس سے 3 دن نہیں آیا. اب اس کو یاد رکھنا پڑے گا آفس میں نانی مار دی ہے, حالانکہ نانی گھر پہ ہے. اب آپ بعد میں نہیں بول سکے گا کہ نانی بیمار ہے, کیونکہ پہلے تو انتقال کروا چکا ہے. تو جو بھی جھوٹ بولیں گے وہ سارے یاد رکھنے پڑتے ہیں. سچ بولنے والے کو کوئی یاد ہی نہیں رکھنا. کہاں رہتے ہو؟ جہاں رہتا ہے بتائے گا, جو کام کرتے ہو وہ بتائے گا. تو سچ بولنے والا دنیا میں بھی سکون میں رہے گا اور آخرت میں بھی سکون میں رہے گا. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, میں نے وہ 7 باتیں کور کرنے کی کوشش کی. میں ریپیٹ بھی کر دیتا ہوں تاکہ ہم دوبارہ غور کر لیں. نمبر 1 نماز کا سوال ہوگا.
नंबर 2 अमानत दारी का सवाल होगा, नंबर 3 रिश्तेदारों से कैसा बर्ताव है ये क्वेश्चन होगा, नंबर 4 वालिदैन की साथ अच्छा सलूक है कि नहीं ये क्वेश्चन होगा, नंबर 5 ज़बान गलत कामों में इस्तेमाल तो नहीं हो रही ये क्वेश्चन होगा, नंबर 6 पड़ोसी के बारे में सवाल होगा, और नंबर 7 झूठ बोलता है या सच बोलता है ये सवाल होगा। इंशाअल्लाह आज से ये चेकलिस्ट बना लें, हो सकता है कोई ना कोई मेरा भाई किसी मामले में कमजोर हो, आज से ये चेकलिस्ट बना, अभी तो जिंदा है ना, अभी तो पुल सिरात की बारी नहीं आई ना, उस दिन शर्माने से बेहतर है आज कोशिश शुरू कर दो, पहले तो सच्ची तौबा कर लेंगे आज इंशाअल्लाह। मेरा करीम मौला तौबा करे तो पिछले सारे गुनाह माफ कर देता है, लेकिन तौबा सच्ची हो। हमारी तौबा भी बड़ी निराली है, गालों पे चपत लगाते हैं या अल्लाह मेरी तौबा, ये तौबा नहीं है, तौबा ये है। और प्लान यही होता है कि कल फिर करना है। तौबा के 3 स्टेप्स याद कर लें। सबसे पहले हमें पिछले गुनाह पर शर्मिंदगी हो, अन्नदमुत तौबा, बंदा शर्मिंदा हो, गिल्ट फील करे, माफी मांगे अल्लाह से, अल्लाह हो गई गलती माफ कर, हो सके तो रो रो के मांगे। दूसरे नंबर पर जिस वक्त ये तौबा कर रहा है ना उस वक्त गुनाह छोड़ दे, मतलब इस वक्त गुनाह भी कर रहा है तौबा कर रहा है फिर कैसी तौबा, छोड़ दे। तीसरी शर्त यह कि आइंदा न करने का पक्का सॉलिड इरादा हो, ये नहीं कि पहले से जनाब 3 दिन ईद के प्लान बने हुए हैं गलत कामों के और तौबा भी चल रही है 27वीं शब को, ये नहीं, आप आइंदा ना करने का सारा वादा करें अल्लाह से कि नहीं करूंगा, और हिम्मत भी करें, फिर अल्लाह से अर्ज करें अल्लाह इस्तिकामत तूने देनी, फिर वो करीम है, फिर वो इंशाअल्लाह अपनी रहमत के दरवाजे खोल देता है। तो ये तौबा का तरीका है। पुल सिरात पर आसानी का सबब क्या, एक तरीका सुन लीजिए कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन अहसन सदका फिर दुनिया जाजा अला सिरात, जिसने दुनिया में अच्छी तरह सदका दिया वो पुल सिरात से आसानी से गुजर जाएगा। तो मैंने पहले भी बयानात में अर्ज किया है कि 5 ताक रातें कुछ ना कुछ सदका करें, किसी गरीब की मदद कर दें, मस्जिद में दे दें, कोई भी अच्छी काम में खर्च करें। दावत इस्लामी के स्टॉल लगे हैं, दावत इस्लामी दीन का इतना बड़ा काम कर रही है, ताक रातों में सब में करें। और फिर अब इंशाअल्लाह फितरा आने वाला है, बेहतर तो यह है आज ताक रात है, आज भी दे सकते हैं, कल जुम्मा है, जुम्मतुल वदा, 1 नेकी 70 नेकियों के बराबर है, ईद से पहले कभी भी दे सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा, फितरे में 4 कैटेगरीज हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हदीस में 4 कैटेगरीज बयान फरमाई, खजूर, किशमिश, जौ और गंदुम। सबसे जो सस्ता वाला फितरा लोएस्ट कैटेगरी है वो गंदुम का है। अब में से बहुत बड़ी तादाद वो गंदुम का फितरा दे देती है, शरन जायज़ है, फितरा हो जाएगा, मगर अपने दिल से पूछिए कि क्या ईद की अपनी खरीदारी में भी इसी तरह करते हैं कि दुकानदार के पास जाएं, सबसे अच्छे सबसे सस्ते वाले कपड़े निकाल दो, सबसे सस्ते वाले चप्पल दे दो, सबसे सस्ते वाली टोपी दे दो, भाई ईद पढ़नी है, अपने लिए बेहतरीन खरीदना है, अल्लाह की राह में सबसे लोएस्ट कैटेगरी। अपने दिल से पूछे ना, देखिए जिस इस्लामी भाई के पास नहीं है, वो नॉर्मल लाइफ गुजारता है, वो बेशक गंदुम का दे दे, मगर जिसने शानदार सहरी इफ्तारी की, अल्लाह ने शानदार तरीके से लाइफ हमें रखी, और हम फितरा भी सबसे कमजोर वाला दें, अल्लाह की बारगाह में दिल देखा जाता है। अब देखिए ना, किसी का बहुत बड़ा बंगला हो, 1 करोड़ की गाड़ी हो, क्या वो 10,000 रुपए वाला बकरा लाकर से लाकर बाहर खड़ा करता है? नहीं भाई, लोग क्या कहेंगे, इतना बड़ा घर, इतनी बड़ी गाड़ी, तो जानवर भी मजबूत होना चाहिए, वो लोग देख रहे होते हैं ना, फितरा कोई देख नहीं रहा होता, तो चुपके से जाके सबसे सस्ती वाली पर्ची बना ली, अल्लाह तो देख रहा है ना। तो बेहतर यह है कि सबसे बेहतरीन फितरा, और इस नीयत से दें कि अल्लाह तूने मुझे इतनी शानदार लाइफ दी, मैं इंशाल्लाह तेरी राह में सबसे बेहतरीन खर्च करूंगा। तो फितरा भी अगर हो सके तो दावत इस्लामी को दें, ताकि हमारे पैसे दीन के अजीम काम में लगें। हज़ारों हाफिज आलिम बन रहे हैं, मसाजिद बन रही हैं, पूरी दुनिया में लोग मुसलमान हो रहे हैं, और ये पैगाम पूरी दुनिया में पहुंच रहा है। तो ये तो सच्ची बात है कि हमारे पैसों का नसीब जागेगा कि इतने अच्छे कामों में लग जाएं। तो अपने डोनेशन में, अपने सदकात में अपनी दावत इस्लामी को याद रखें। अल्लाह पाक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जी, फितरे की रकम जो है वो अगर लिस्ट है किसी के पास, वैसे बाहर स्टॉल लगा हुआ है, बेहतरीन जो अजवा खजूर का फितरा है वो तो 19,000 रुपए का अल्हम्दुलिल्लाह फितरा है। तहदीस रहमत के लिए बता देता हूँ कि मैंने अपने और अपने घर वालों के लिए अजवा खजूर के हिसाब से फितरा दे दिया है, और इसीलिए दिया कि अल्लाह ने बेहतरीन चीज़ों से नवाजा है, तो जो रब ने दिया है तो उसी का माल है, उसकी राह में खर्च हो जाए, तो आप भी खर्च करें। बाकी मेरा ख्याल है 6,000 का शायद किशमिश का है, बता देंगे अभी इंशाल्लाह। दुरूद पाक पढ़ लें, सल्लु अलल हबीब। जी, ये आ गया है। गंदुम का 240 रुपये है, जौ का 700 रुपये है, खजूर का 2400 रुपये का है, किशमिश का 6000 का है, और अजवा खजूर का 19,000 रुपये का। ये 5 किस्म के खजूर में 2 कैटेगरीज बना दी गई हैं, नॉर्मल खजूर भी और अजवा खजूर भी। जिसको देखें इसमें कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, आपकी अपनी मर्जी है, आपका अपना दिल है कि यार मुझे अल्लाह ने लाखों करोड़ों से अच्छा रखा है, तो मैं अल्लाह की बारगाह में बेहतरीन खर्च करूँ, तो हमें करना चाहिए। अल्लाह पाक हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज इंशाअल्लाह जी हमारा माशाल्लाह जब यहाँ प्रोग्राम खत्म होता है तो रात भर इबादत में गुजारनी है, तो फैज़ान इस्लाम जो शहर पे हमारी मस्जिद है वहाँ इंशाल्लाह 1 बजे अब सलातो तस्बीह की जमात वहाँ शुरू हो गई होगी, 1:30 बजे वहाँ नातख़्वानी होगी, 2 बजे बयान होगा, और वहाँ 3 बजे सहरी का भी इंतज़ाम होगा। इंशाल्लाह ईद वाले दिन जो यहाँ ईद की नमाज़ है उस दिन फ़जर की नमाज़ 6:10 पर अदा की जाएगी। और आज हमने सुन लिया है कि फ़जर की नमाज़ क्या है,
تو فجر ضرور پڑھنی ہے. تو کوشش یہ کرے کہ 6:10 پہ عید کے کپڑے وغیرہ پہن کے آ جائیں اور عید کی نماز یہاں پڑھیں, اور عید کی نماز فجر کی نماز, اور فجر کے بعد بیان شروع ہو جائے گا 6:45 پر انشاءاللہ اول وقت میں یہاں عید کی نماز ادا کی جائے گی. تو آپ وقت پر یہاں تشریف لائیے, فجر بھی ادا کریں اور عید کی نماز بھی ادا کریں. انشاءاللہ ذکر ہوگا آج چونکہ 27ویں شب بھی ہے, رمضان کا اخیر ہے, 2-3 اشعار ہم الوداع رمضان کے بھی پڑھیں گے, اور پھر انشاءاللہ دعا ہوگی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.